बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस उम्मीद के साथ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इत्तेहादी पार्टियों ने सुप्रीम कोर्ट से खुली जंग का ऐलान शुरू कर दिया। जज और जर्नैल भी उसकी इज्जत में आ गए। आसिफ अली जरदारी दुबई भाग गए। चौधरी शुजात की भी आज अदालत में एंट्री मुतवक्के। इमरान खान ने चीफ जस्टिस को पहुंचाया एक बहुत बड़ा पैगाम। इमरान खान ने चीफ जस्टिस को क्या पैगाम पहुंचाया है, इसके हवाले से हम आज की इस वीडियो में तफसील से आपको आगाह करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स बॉक्स में अपनी कीमती आरा से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, इत्तेहादी पार्टियों बिलखसूस मुस्लिम लीग नून का ये एक नहायत ही अहम प्लान है सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़ ऐलान जंग करने का। नाज़रीन, जैसे कि मैंने आपको अपनी पहली वीडियो में बताया था कि इस वक्त इन इत्तेहादी पार्टियों और मुस्लिम लीग नून का ख़ास तौर पर मौक़िफ़ क्या है। ये चाहते क्या हैं? ये चाहते हैं कि इन्हें हुकूमत से निकाला जाए, क्योंकि हुकूमत इनसे हो नहीं रही। और ये जो बातें कर रहे हैं कि हमें ये हुकूमत करने नहीं दे रहे, ये सब झूठ बोल रहे हैं। और जिस तरह पंजाब में होने वाले ज़िमनी इंतख़ाबात में मुस्लिम लीग नून को अपने घर से ही, अपने घर के लोगों से ही मुंह की खानी पड़ी, ये एक बहुत बड़ा धचका था मुस्लिम लीग नून के लिए। और इस शिकस्त से ये बात वाज़े हो जाती है कि आपके अपने घर के लोग ही आप पर एतबार नहीं करते। और जब आपके अपने घर के लोग ही आप पर एतबार नहीं करते तो आप दूसरों से क्या तवक्कुआत वाबस्ता कर सकते हैं। और आपको लोगों ने वहाँ से चलता किया जहाँ पर आपकी अपनी हुकूमत थी। क्या पंजाब में किसी और ने इमरान खान को वोट दिलवाए? इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान को वोट दिलवाए? क्योंकि ये तो आप ही मानते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट ने वोट नहीं दिलवाए। और आप इस्टेब्लिशमेंट से क्या चाहते हैं कि वो लोगों को उनके घरों से निकाल कर आपके जलसों में लेकर आएं? क्या इस्टेब्लिशमेंट आपके लिए तमाम राहें खोलती जाए? और वो इस मामले में क्या कर सकते हैं जब लोगों ने आपको वोट ही नहीं दिए और आपको मुस्तरद कर दिया है? अब मुस्लिम लीग नून और उनकी इत्तेहादी पार्टियां जो हैं वो इस सारी सिचुएशन में वो करना क्या चाहती हैं, उन्होंने प्लानिंग क्या बनाई हुई है, वो हम आपको बताते हैं। इनका सिर्फ 1 पॉइंट एजेंडा है कि इनको हुकूमत से ना निकाला जाए और इनको इक़्तिदार जो है वो मिल जाए। और अगर नहीं रखा जाएगा तो कभी कहते हैं हम अदालतों की नहीं मानेंगे और कभी कहते हैं कि हम GHQ के बाहर जाकर बैठ जाएंगे और धरना देंगे। कभी कुछ और कहते हैं और कभी कुछ और अब इनकी सबसे बड़ी चाल जो इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़ जो है वो शुरू की है। और इसीलिए इन लोगों ने फुल कोर्ट का जो है वो मुतालबा कर दिया है। क्योंकि जब सुप्रीम कोर्ट लाहौर ने वज़ीर पंजाब के इंतखाब से वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के हवाले से मोहतरम जजिस का बेंच तश्कील दिया और इन जजिस के बाहिनी मुशावरे से जो फ़ैसला सामने आया, इत्तेहादी पार्टियों और मुस्लिम लीग नून ने उस पर अदम एतमाद का इजहार किया और साथ ही फुल कोर्ट बेंच का शोशा छोड़ दिया। और ये क्या वाकई ही आँखों के अंधे और कानों के कच्चे हैं? क्योंकि कोई इनको बताए कि ये 3 रुकनी बेंच वही है जिसने कासिम सूरी रूलिंग वाले केस में इमरान खान के अगेंस्ट जाते हुए आपके हक़ में फ़ैसला दिया। तब अदालतें ठीक थीं, तब ये 3 रुकनी बेंच जजिस ठीक थे, क्योंकि उन्होंने मुस्लिम लीग नून के हक़ में जो फ़ैसले दिए थे। और अब अदालतें या जजिस ठीक कैसे हो सकते हैं जो कि मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ जाकर फ़ैसला सुना रहे हैं? और सबसे इंटरेस्टिंग खबर जो मैं इस वक्त आपको सुनाने जा रही हूँ, पाकिस्तान में घोड़े दौड़ाने वाला खुद घोड़ा बनकर पाकिस्तान से फ़रार हो गया। इत्तेहादी पार्टियों को इस राह पर लगाने वाला, उनको ये नई चाल बताने वाला, साजिश करने वाला सदर आसिफ अली जरदारी, जो कि आज दुबई के लिए रवाना हो चुका है। और बाज़ सराय से ये खबर जो है वो सामने आ रही है कि वो दुबई पहुंच चुके हैं। और वो दुबई क्यों गए हैं नाज़रीन? वो वहाँ पर कुछ दिन के लिए आराम करने के लिए गए हैं, यानी कि पूरी सियासत को बेआराम करके, पाकिस्तान का बेड़ा गर्क करके तमाम इन पार्टियों को आपस में
لڑا کے اس وقت آصف علی زرداری صاحب خود دبئی میں آرام کرنے کے لیے گئے ہیں، اور پاکستانی عوام کو بے سکون کر کے خود وہ آرام کے لیے چلے جائیں، کیونکہ کسی بھی اور ذرائع سے یہ خبر سامنے نہیں آئی کہ آیا وہ دبئی صرف آرام کرنے کے لیے گئے ہیں یا پھر کوئی اور مقصد بھی ہے۔ ناظرین، اس ساری صورتحال میں آصف علی زرداری کا جو سب سے بڑا مقصد تھا وہ مسلم لیگ نون کو ایک غلط راہ پر ڈال کر خود یہاں سے فرار ہو جانا تھا، کیونکہ آصف علی زرداری ایک بہت بڑا چال باز ہے۔ اسے پتہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے کاندھے پہ رکھ کر بندوق میں نے کس طرح سے اٹھانی ہے، جس طرح سے اس نے سپریم کورٹ کے خلاف یہ اعلان جنگ شروع کروایا فل فورم کورٹ بینچ کی صورت میں، اور خود اس وقت پارٹی کے ساتھ ہونے کے بجائے، ان کا ساتھ دینے کے بجائے وہ اس وقت ملک سے بھاگ چکے ہیں تاکہ وہ اس ساری سچویشن سے بچ سکیں، اور آخر میں کم از کم یہ تو کہنے کے لائق ہوں کہ میں تو پاکستان میں موجود ہی نہیں تھا۔ اور یہ آصف علی زرداری کی سازش میں بری طرح سے پھنس چکے ہیں، اور مسلم لیگ نون خود ہی اپنے پاؤں پر کلہاڑی مار چکا ہے، کیونکہ انگور کھٹے ہیں اور راہ فرار کی تمام راہیں جو کہ مسلم لیگ نون اپنے ہاتھوں سے خود ہی بند کر چکی ہے۔ اور آج کے دن ان لوگوں نے 9 کانفرنس کروائی ہیں عدلیہ کے خلاف، ججز کے خلاف، اور ایک جو ٹرینڈ بھی چلایا ان لوگوں نے سپریم کورٹ کے خلاف، وہ بھی آپ لوگ دیکھ چکے ہیں۔ اور آج توہین عدالت کی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے حمزہ شہباز نے جس طرح سے فیصلہ کیا ہے وہ انتہائی شرمناک ہے، کیونکہ سپریم کورٹ نے حمزہ شہباز کو ٹرسٹی وزیر اعلیٰ منتخب کیا، جس کے مطابق وہ اپنے سیاسی فائدے کے حوالے سے کوئی بھی جو فیصلہ ہے، کوئی بھی کام جو ہے وہ نہیں کر سکتے، اور نہ ہی وہ کابینہ بنا سکتے ہیں۔ اور آج اس ٹرسٹی وزیر اعلیٰ نے 63 رکنی کابینہ کا حلف اٹھوایا ہے بلیغ الرحمان کے تھرو۔ کیا یہ سر عام عدالت کی توہین نہیں ہے؟ اس کے بعد تو عدالت آپ سب کو اڑا دے گی، اور آنے والی سماعت میں ہی وہ اپنا فیصلہ سنا دیں گے انشاءاللہ۔ اور چودھری شجاعت کے حوالے سے بھی یہ خبر سامنے آئی ہے کہ وہ بھی عدالت میں پیش ہوں گے، لیکن مسلم لیگ نون نے جس طرح سے عدالت کے خلاف پروپیگنڈا شروع کیا ہے، ان کی اس سچویشن میں کوئی بھی مدد نہیں کر سکتا، اور ان کو عدالت کے آنے والے فیصلے سے کوئی بھی نہیں بچا سکتا۔ اور مسلم لیگ نون جو کہ فل فورم کورٹ کی درخواست لے کر سپریم کورٹ میں جا رہی ہے، اور اگر ان کی اس درخواست پر عمل درآمد نہیں ہوتا تو اس کے حوالے سے بھی مسلم لیگ نون نے ایک بہت بڑی پلاننگ تیار کی ہوئی ہے کہ آگے آنے والے حالات میں ان لوگوں نے کیا کرنا ہے۔ وہ عدالت کا بائیکاٹ کریں گے، اور مسلم لیگ نون کے تمام جو ارکان ہیں وہ مستعفی ہو جائیں گے، اور اس کے بعد صوبے کے اندر بلیغ الرحمان گورنر راج لگا دیں گے۔ اس وقت مسلم لیگ نون جو ہے وہ عقل سے پیدل ہو چکی ہے، اور ان کو کوئی بھی بتانے والا نہیں ہے کہ یہ جو کچھ سب آپ کر رہے ہیں یہ تمام چیزیں کیا آپ کے فائدے میں جائیں گی، کیونکہ اس وقت مسلم لیگ نون کرائسس کو زیادہ بڑھانے کی کوشش کر رہی ہے، اور وہ اس کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ پاکستان کے حالات کو اور مزید خراب کر دیا جائے، تاکہ اگر ہمیں نکالا بھی جاتا ہے اور عمران خان واپس بھی آتے ہیں، لیکن حالات پاکستان کے اس قدر ڈاؤن ہو چکے ہوں، پاکستان بری طرح سے کرائسس میں پھنس چکا ہو، تاکہ اللہ نہ کرے پاکستان میں جو مارشل لا ہے وہ لگایا جا سکے، کیونکہ مسلم لیگ نون یہ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ آنے والے 10 سالوں میں بھی وہ دوبارہ حکومت میں واپس نہیں آ سکتے، اس لیے ان کی کوشش ہے کہ پاکستان کے حالات اس طرح سے کر دیے جائیں کہ اللہ نہ کرے پاکستان اپنے پاؤں پر دوبارہ سے اٹھ ہی نہ سکے، اپنے پاؤں پر دوبارہ سے کھڑا ہی نہ ہو سکے۔ اور تمام بڑے ادارے جو کہ پاکستان کے حالات سے بخوبی واقف ہیں، انہیں چاہیے کہ پاکستان کے مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے فیصلے کریں، کیونکہ پاکستان اس وقت معاشی بدحالی سے گزر رہا ہے، اور مختلف ذرائع کے ذریعے یہ بھی خبریں سامنے میں آئی ہیں کہ بہت سی کمپنیاں اس وقت پاکستان میں اپنا کام جو ہے وہ بند کرنے جا رہی ہیں،
کیونکہ اسٹیٹ بینک نے ان کی مدد کرنے سے انکار کر دیا ہے اور فارن ایکسچینج ان لوگوں کے پاس نہیں ہے کیونکہ ان کے پاس ڈالرز نہیں ہیں، اور آگے کاروں کی بکنگ ان لوگوں نے بند کر دی ہے اور جو کاریں بک کروائی گئی ہیں اس کی پیمنٹ وہ لوگوں کو واپس کر رہے ہیں۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ دیکھتے ہیں کہ آگے یہ سچویشن جو ہے وہ کس حد تک پریویل کرتی ہے۔ اور عمران خان کے حوالے سے جو خبر جو کہ سامنے آئی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اکتوبر اور نومبر میں الیکشن ضرور ہوں گی، کیونکہ سب کو اندازہ ہو چکا ہے کہ اس تمام صورتحال کا جو آخری حل ہے وہ الیکشن ہی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ بھی اس بات کو اچھی طرح سے مان چکی ہے، اور اس تمام صورتحال میں عمران خان نے چیف جسٹس صاحب کو پیغام دیا، اور اسلام آباد کے اجلاس میں چیف جسٹس کو پیغام دیتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ کیونکہ بینچ بنانا سیاسی پارٹیوں کا کام نہیں ہے، یہ عدالت کا کام ہے، اور اگر یہ سیاسی پارٹیاں عدالت کا کام کرنا شروع کر دیں گی تو پھر عدالت سے انصاف ملنا اور بھی مشکل ہو جائے گا، کیونکہ اگر یہی تماشا چلتا رہا تو ملک جو ہے وہ ڈیفالٹ کی طرف چلا جائے گا، کیونکہ بینچ بنانا عدالت کا اختیار ہے، کسی اور کا نہیں، کیونکہ پارلیمنٹ کا اختیار اپنی جگہ پر اور عدلیہ کا اختیار اپنی جگہ پر، اور عدلیہ کو اپنے اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے ہی فیصلہ جو ہے وہ سنانا چاہیے، فیصلہ کرنا چاہیے۔ اور نئی خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اپنا اور اپنی فیملی کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔